बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से आप सब लोग ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी गुफ्तगू चल रही थी किताब मबादिल अरबिया 4 में किस चीज़ के बारे में? मफ़ूले मआहू के बारे में। किस चीज़ के बारे में? मफ़ूले मआहू के बारे में बात चल रही थी। ठीक है, बताया था कि मफ़ूले मआ, बोलिए, एक ऐसा इसम है मंसूब, एक ऐसा जी जो वाव के बाद आता है, जो माइयत के माना में। मफ़ूल वाव बेमाना है मा। फिर मफ़ूल मा की कुछ शर्तें बयान की थी। मफ़ूल मा की कुछ शर्तें बयान की थी। सबसे पहले तो फजला हो। क्या होता है? फजला होता है, यानी रुकन नहीं होता, रुकने कलाम नहीं होता, फजला। फजला यानी एक्स्ट्रा होता है, यानी अगर उसे निकाल भी तो कलाम जुमला कामिल रहता है, कलाम पूरा रहता है। दूसरा शर्त ये थी मफ़ूल मा की कि उससे पहले एक जुमला हो, उससे पहले एक जुमला हो। जैसे सिरतो व जबला में, सिरतो वल जबला में जबल से पहले वाव माइयत है नहीं जी, जबला फजला है नहीं, सिर तो अगर खाली कहे उससे पहले जुमला सिर तो है नहीं, जुमला भी है, सिर तो जुमला भी है। तीसरी शर्त ये थी कि वाव जो हो, इनका ना वाव के बाद हो, लेकिन वो वाव माइयत में सराहत रखती हो, माइयत में इस तरीके से कि फिर उससे अत्फ सही ना हो, इसलिए कि वाव की असल क्या है? वाव की असल क्या है? आतिफा होना। तो वाव की असल क्या है? आतिफा होना। तो जब तक आतिफा मुराद लेना मुमकिन है तो उसे आतिफा ही माना जाएगा, लेकिन जब उसे आतिफा मानना नामुमकिन हो तब, इसलिए शर्त रखा मफ़ूल मा की शर्त यह है कि वाव के बाद हो और वो वाव माइयत के माना हो और माइयत में सराहत रखती हो। अगर वो अत्फ भी अगर मुमकिन है तो फिर आतिफा ही मानेंगे। फिर जी ठीक है, फिर उसके बाद इन्होंने ये बताया था कि कब कब वाव को माइयत में सराहत रखेगी, कब कब वाव माइयत में, यानी कब रखेगी? एक ही सूरत है कि जब वो अत्फ मना हो, जब, और अत्फ कब मना होगा? अत्फ 3 जगह पर मना है। पहला जी, वाव से पहले एक फेल या शिबे फेल हो कि जो वाव के माँ बाप से कोई इश्तिराक उसमें ना हो। वाव से पहले जो फेल या शिबे फेल है उसका वाव के बाद जो इसम है उससे क्या हो? कोई इश्तिराक ना हो। जैसे साफरा का व सुबह, तो साफरा और सुबह का कोई इश्तिराक तो रही है, ठीक है नहीं। दूसरा कब वाव, तो इसका मतलब यहाँ पे वाव जो होगी साफरा का व सुबह हो गई मिसाल। वाफ व सुबह नहीं कह सकते, आतिफा मुराद लेना मुमकिन नहीं है। आप नहीं कह सकते साफरा अखू का व सुबह, व सुबह कहना पड़ेगा क्योंकि यह वाव यहाँ पर आतिफा होना मुमकिन नहीं है। वाव सराहियत रखती है, सराहत रखती है माहियत में। दूसरा मौका बताया था मैंने पहले दिन के, जब सिरतो व जैदन, सिरतो वज़ैदन, आप वज़ैदुन नहीं कह सकते, क्यों? क्योंकि वाव के जरिए आप अत्फ नहीं कर सकते। ज़मीर मुत्तसिल से कायदा ये है कि जब तक ज़मीर मुत्तसिल पे अत्फ करना जायज़ नहीं है, जब तक उसकी या तो आप ज़मीर मुनफसिल के जरिए से ताकीद लाइए। आप कहिए सिर तो अना व ज़ैदुन, अब आप इसे ये आतिफा हो सकती है, तो अब आतिफा हो सकती है तो फिर माइयत नहीं हो सकती है नहीं। अब आप कहेंगे सिर तो अना गुलाम अली, सिर तो अना व ज़ैदुन, मैंने और सईद जैद ने सफर किया, लेकिन खाली सिर तो हो, उसकी ताकीद ना हो, सिर तो, फिर आप कहेंगे वो जैदान, मैंने जैद के साथ सफर किया, फिर वाव माइयत में होगी। समझ में आया? तीसरा मौका, जब वाव जमीर के साथ हो, जमीर के जर के साथ, जमीर सल्लम तो अलैहि व इख्वताहू, इख्वता पढ़िए, इख्वतो नहीं, इख्वते नहीं पढ़ सकते, मजरूर नहीं कर सकते अलैहि पे अत्फ करके अल व इख्वते ही। क्यों? क्योंकि वाव के आतिफा नहीं हो सकती, इसलिए कि कहा है कि जब भी वाव ज़मीर मजरूरी के बाद हो, ठीक है, क्या होगा? वो आतिफा नहीं हो सकती। ठीक है, फिर उसके बाद इन्होंने कुछ बात बताया था कि अत्फ और कहाँ मुमकिन है, कि जब मातूफ हैं दोनों, अत्फ मातूफ व मातूफ अलैह के दरमियान जी के मुशारकत मुंतफी हो जाए, जैसे जैसे कहा था अल्लफ तो तिन्नन व माअन बारिदन, आप वो माउन बारिदुन नहीं कह सकते, या माअन बारिदुन मफूल बिही नहीं मान सकते। क्यों? क्योंकि
بھوسا کھلانا، پانی پلانا ہوتا ہے، اور اللفہ کے معنی کیا ہے؟ کھلانا. تو اس کا مطلب آپ ماءن کو تبنن پہ عطف نہیں کر سکتے کہ آپ، کیونکہ تبنن ہے مفعول بھی اللفہ کا، اور اللفہ گھاس کھلائی جاتی ہے لیکن پانی پلایا جاتا ہے، کھلایا نہیں جاتا، لہٰذا آپ اسے واو معیت مانیے. ٹھیک ہے نا؟ یہی باتیں ہم نے پڑھی تھی. آگے ہم پڑھ رہے تھے یہ یہاں تک یمتنعات فی انتفت المشارع، کیا انتفت المشارع کو تو بین معطوفین بین المعطوفین فی الفعل، جیسے اللفتھا مشارکت منتفی اللفار تبیانن میں، اور اللفظ معن تو نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ کیونکہ پانی کھلایا نہیں جاتا، پانی پلایا جاتا ہے. لأنه يقال، اس لیے کہ یہ کہا جاتا ہے اللفظ الدابۃ تبنن، میں نے چرواہے کو، چوپائے کو گھاس یا گھاس پھوس کھلایا. لیکن ولا یقال اللفظ معن، یہ تو کہہ سکتے ہیں آپ اللفظ الدابۃ تبنن، لیکن آپ اللفظ معن نہیں کہہ سکتے. اللفظ الدابۃ معن میں نے، کیونکہ اللفظ کے معنی کھلانا ہے، پانی کے معنی پلانے کے، ولذالک اس لیے واجب ہے کہ یہاں پر یکونا جو ہے معن مفعول بہ عطف ہو کے منصوب نہیں، بلکہ ایک فعل پوشیدہ فعل کے ذریعے سے منصوب ہوگا. اسمع اللفظ تبنن و سقیتها معن، تو معن سقیتو کا مفعول ہے. اب اس کے بعد یہ پڑھ رہے تھے ہم، یہ ترجع النصب، یہ ہم نے پڑھ لیا تھا. نصب ترجیح رکھتا ہے کہ آپ کب نصب دینا ترجیح رکھتا ہے، کب؟ جب عطف ضعیف ہو معنی کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے عطف کرنا ضعیف ہو. اور یہ ایسا کب ہوگا؟ جیسے کن انت والصدیق کل اخ، کہنا آپ چاہ رہے ہیں کہ کن انت کل اخ، تو اپنے بھائی کی طرح ہو جائے، لیکن دوست کو تھوڑی کہہ رہے تھے. اے کن معه مثل الاخ، یعنی تو دوست کے ساتھ بھائی کی طرح ہو جا، یا کن معه اس کے ساتھ، دوست کے ساتھ بھائی کی طرح ہو جائے، یعنی اس کے ساتھ بھائی کی طرح رہو، اسے بھائی مانو. سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ تو مع صدیق، اس میں واو کیا ہے؟ صدیقہ کو نصب دیجئے، نصب ترجیح ہے، کیونکہ یہاں پہ عطف مانیں گے، کن انت والصدیق کہیں گے تو آپ کہیں گے کہ کیا عطف ممکن ہے؟ نہیں ہے، کیونکہ کن ضمیر اس پہ مستتر انت کے ذریعے ضمیر منفصل کے ذریعے تاکید لائی گئی، نہیں لائی گئی ہے، تو عاطفہ ہو سکتا ہے، لیکن پھر بھی نصب کو ترجیح ہے. کیوں؟ کیونکہ معنی میں گڑبڑ ہو جائے گی. کہنا چاہ رہے ہیں کہ تو اپنے دوست کے ساتھ بھائی کی طرح ہو، لیکن آپ کہیں گے کن انت والصدیق کل آخر، اور اگر ایسا کہیں گے آپ تو معنی کیا بیٹھیں گے؟ تو اور تیرا دوست بھائی کی طرح. جب کیا آپ کہنا کچھ اور چاہ رہے ہیں کہ تو اپنے دوست کے ساتھ بھائی کی طرح رہو، لیکن اب یہ ہو جائے گا کہ تو اور تیرا دوست مثلا کسی اور کی طرح ہو جاؤ، مطلب بھائی کی طرح اپنے معنی. ٹھیک ہے؟ لا انت تجر بذلک بل تريد ان تأمر مخاطبات. ٹھیک ہے؟ تیسرا یختار النصب علی العطف مع صحته ما اقتضى تکلفا من جهه. تو معنی کے اعتبار سے اگر گڑبڑ ہو، معنی کے اعتبار سے عطف صحیح نہیں بیٹھ رہا تھا، تو نصب کو ترجیح ہے، کیونکہ معنی کہنا کچھ اور چاہ رہے تھے، معنی کچھ اور بیٹھ جائیں گے. لیکن ایک جگہ اور ہے کہ جہاں لفظ میں گڑبڑ ہو، عطف ماننے میں، واو کو عاطفہ ماننے میں لفظ میں کچھ پرابلم آ رہی ہو، لیکن صحیح ہو عطف کرنا، لیکن کب؟ متى اقتضى تکلفا من جهت اللفظ، لیکن تکلف جب اس کا لفظ کے اعتبار سے تکلف اقتضا کرے اس بات کا، تو وہاں پر نصب ترجیح کرتا ہے، جیسے رکھتا ہے، یعنی نصب دیجیے. جیسے لو ترکت الناقۃ وفصیلها پڑھیے آپ لرزقها، لو ترکت الناقۃ، اگر اونٹنی کو چھوڑ دیا جائے، وفصیلها، فصیل کہتے ہیں اس کے بچے کو، ہے نا، لرزقها، تاکہ وہ اس کو بچے کو دودھ پلا دے. اس لیے کہ اگر آپ کہیں گے لو ترکت الناقۃ وفصیلها فإن العطف، عطف جو ہے یقتضی، تقاضا یہ کرتا ہے کہ یکون تقدیر العبارہ، عطف ماننا اس کو، اس بات کا اقتضا کرتا ہے کہ عبارت ایسے ہونی چاہیے، لو ترکت الناقۃ ترضع فصیلها، ترضع فصیلها. ٹھیک ہے؟ وترک فصیلها یرضع منها من الناقۃ لرضعها، یعنی لو ترکت الناقۃ ترضع، اگر اونٹنی کو دودھ پلانے کے لیے چھوڑ دیا جائے، فصیلہ اپنے بچے کو دودھ پلانے کے لیے چھوڑ دیا جائے، وہ تورے کا فصیل، اور بچے کو چھوڑ دیا جائے، اس کے بچے کو یرضع منها، تاکہ اونٹنی کا دودھ پیے، تاکہ لے رضعها، تاکہ وہ اس کو دودھ پلا دے. هذا التکلف، اب اتنا تکلفات اگر ہم عاطفہ مان لیں گے تو زحمت تکلف، یعنی زحمت، اگر ہم اسے عاطفہ مانیں تو کتنا کچھ فرض کرنا پڑے گا کہ ایسے ہوگا،
लो तुरकतिन नाक़तु तुरज़अ फ़सीलहा व तुरका फ़सीलुहा यरज़अ मिनहा लिरज़इहा। ये मानना पड़ेगा, इतनी जहमत होगी। तो यही कह रहा है कि जब लफ्ज के एतबार से आतिफा मानने में लफ्ज के एतबार से जहमत और तकल्लुफ हो रहा हो, तब वाव के बाद नस्ब दीजिए वाव माइयत मानते हुए। सही है नहीं? सारे जहमात से गड़ फिर छुटकारा पाइए। सही है नहीं कि आपको अगर आतिफा लेंगे वो फसीलोहा, तो आपको इबारत इस तरह से माननी पड़ेगी, वो लो तोरे का तिन्ना का तो तुरजा फसीला, वो तुर क्या है, वो तोरे का फसीलोहा इतना तकल्लुफात करने पड़ेंगे आपको, जहमत करनी पड़ेगी। लिहाजा हाज़ा तकल्लुफ ला यहताजु इला शैइन मिनहु फिन नस्ब। लेकिन ये तकल्लुफ की एहतियाज ही नहीं है अगर हम नस्ब की हालत दे देंगे तो। अगर हम वह फसीला पढ़ देंगे सीधा सीधा वाव के बाद अली असगर गुलाम अली फुरकान, तो फिर इतनी तकल्लुफात इतनी जहमत करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी कि भाई अगर हम आतिफ मान ले तो ये इबारत ऐसे फर्ज करनी पड़ेगी। क्यों फर्ज करनी पड़ेगी इतनी लंबी इबारत? सीधा सीधा नस्ब दिए वाय मायत लो तोरकत नाकत व फसीलहा, यानी अगर नाका यानी ऊँटनी बच्चे के साथ छोड़ दी जाए ताकि वो उसको दूध पिला दे, दोनों को एक साथ छोड़ दो, है नहीं? वरना तो कैसा करना पड़ेगा, अगर ऊँटनी को छोड़ दिया जाए ताकि वो दूध पिलाए अपने बच्चे को, और बच्चे को छोड़ दिया, और देखिए और बच्चे को छोड़ दिया जाए ताकि वो अपनी माँ का, ताकि उसकी माँ उसे दूध पिला दे, ये मानना पड़ेगा आपको। सीधा सीधा कहो ऊँटनी को अगर उसके बच्चे के साथ छोड़ दिया जाए ताकि वो उसे दूध पिला ले। इतने तकल वावे को आत्म मान के इतनी जहमत में पढ़ने से बेहतर है सीधा सीधा नस्ब दीजिए ताकि वावे मायत बनाते हुए ऊँटनी को उसके बच्चे के साथ छोड़ दिया जाए ताकि वो उसको दूध पिला ले। समझ में आया है तकल्लुफ या नहीं? लिहाजा अगर लफ्ज के एतबार से आत्म मुराद लेने में तकल्लुफात का सामना हो रहा है, सहमतों का, तो वाव के बाद नस्ब तरजीह रखता है। आप आत्म दे सकते हैं, आतिफा मान सकते हैं, लेकिन बड़े तकल्लुफात करने पड़ेंगे आपको, जहमत में पढ़ना पड़ेगा अली असगर लफ्ज के एतबार से। लिहाजा नस्ब देना बेहतर है कि ताकि इतने तकल्लुफात से बच जाए। आइए अब इन्होंने ये कहा ततअय्यन वाव लिल अत्फ़, अभी पीछे कहा तीन मकामात ऐसे हैं जहाँ पे वाव आतिफा नहीं हो सकता, मुमकिन है, पढ़ा था नहीं? कहाँ जब वाव एक ज़मीर मुत्तसिल के बाद हो और उसकी ताकीद भी न लाई गई हो मुनफसिल के जरिए, एक वाव ऐसी ज़मीर मजरूरी के बाद हो। और पहला क्या था? पहला क्या था? वाव से पहले एक फेल या शिबे फेल हो, और वाव से पहले जो फेल या शिबे फेल है वाव के बाद वाले से कोई मुशारकत ना हो, लेकिन यहाँ पर तीन मकामात ऐसे बना रहे हैं, बता रहे हैं कि वहां पर आतिफा मुअय्यन है, वाव अत्फ के लिए मुअय्यन है तीन मकामात पर। यहाँ पे आप मफूल मा नहीं मान सकते। कब? इज़ा लम तकुन बेमाना मा, जबकि वाव माइयत के माना में ना हो। तो जब वाव माइयत ही के माना में नहीं है तो मफूल मा कैसे हो जाएगा? तो फिर अब आप कहेंगे तो वाव कसम या कुछ और भी तो मान सकते हैं, वाव की तो और बहुत सी किस्में नहीं। कहा कि वाव की असल क्या है? आतिफा होना है, तो लिहाजा आतिफा ही मानी। जा जैदुन व अमरुन बाद बादहू, ठीक है नहीं? जैद आया और अम्र उसके बाद, ठीक है। आइए उसके बाद इज़ा, तो एक मकाम जहाँ पर वाव आतिफ के लिए मुअय्यन है जब वाव माइयत के माना में ना हो। दो, इज़ा वक़अत बाद मा ला यतअत्ता वक़ूअहू ला यतअत्ता वक़ूअहू इल्ला मिन मुतअद्दिदिन, जब कभी वाव एक ऐसी चीज के बाद आए कि जिसका वाक़ होना मुतअद्दिद के अलावा हो ही नहीं, जैसे तखासम ज़ैदुन व अमरुन, यानी मुतअद्दिद तखासुम जो है वो दुश्मनी एक की थोड़ी होती है, आपस में ही होती है। तो ऐसी सूरत में ज़ैदुन व अमरुन, वाव यहाँ पे आतिफा है। इज़ा वक़अत बादा मा, जब कभी वाव एक ऐसी चीज के बाद आए ला यतअत्ता वक़ूअहू इल्ला, मगर जो मुतअद्दिद के बाद ही आता है या जिसके बाद मुतअद्दिद ही आता है, ठीक है? ये मुतअद्दिद के अलावा वाक़ई नहीं होता। भाई दुश्मनी अकेले की किसी से थोड़ी होगी, दो की तो होगी, जब भी होगी। तीन, الثالث إذا لم يتقدمها जुमलतुन मुश्तमिलतुन अला फ़िअलिन व शिब्ह फ़िअलिन, पीछे कहा था कि वाव कब आतिफा नहीं हो सकती? जब वाव से पहले फेल या शिब्ह फेल हो और उसके बाद से उसका कोई मुशारकत ना हो। लेकिन ये कह रहे हैं कि अगर उससे पहले जुमला मुकद्दम ना हो कि जो मुश्तमिल हो फेल या शिबे फेल पे, जैसे कुल्लु रजुलिन व मेहनतुहु, अब यहाँ पर वाव से पहले ना तो क्या है जी, जुमला ही नहीं है पहली बात। और जुमला अगर हो बाज़ जगह हो भी तो वो फेल या शिबे फेल ना हो तो फिर वाव आतिफा नहीं हो सकती, वाव माइयत होगी। कुल्लु रजुलिन व मेहनतुहु, ठीक है, यानी
ہر انسان اس کی مشغلے کے ساتھ ہے، اپنی محنت کے ساتھ، یعنی ملے ہوئے ہیں، کل رجل مقترن محنت، ٹھیک ہے نہیں مع محنتی. ابھی فوائد. متا امکن العطف بغیر ضعف، جب کبھی بھی بغیر کسی ضعف کے، بغیر کسی کمزوری کے، یعنی ضعف یعنی کوئی ضعف نہ پایا جا رہا ہے، اس کے بغیر عطف ممکن ہو تو کانا اولا من النصب، تو پھر عطف جو ہے وہ نصب سے اولویت رکھتا ہے، یعنی عطف مانیے آپ لأنہ الاصل فی هذه الواو، هذه الواو، کیونکہ اس واو میں اصل کیا ہے؟ عاطفہ ہونا ہی ہے. دو، ينصب المفعول معه بالفعل المتقدم علیہ. اب بات یہ ہے کہ مفعول ما جو ہوتا ہے منصوب ہوتا ہے، لیکن یہ منصوب عامل کون ہوتا ہے؟ واو نصب دیتی ہے. غلام علی، سوال یہ ہے کہ بھائی مفعول بہ، ابھی مفعول ما آپ نے پڑھا کہ ایسا اس میں منصوب ہے، جو واو مائیت کے بات آتا ہے، منصوب ہے تو عامل ہوگا کوئی، کس نے نصب دیا؟ تو مفعول ما منصوب ہوگا اس فعل سے المتقدم علیہ، بالفعل المتقدم علیہ، وہ فعل جو اس سے اوپر متقدم وہ مقدم ہے، یا شبہ فعل، یا فعل یا شبہ فعل جو اس سے پہلے آیا ہے، اس لا بواو المعیت، واو معیت کے ذریعے منصوب نہیں ہوتا، وہ فعل یا شبہ فعل جو اس سے پہلے آیا اس سے. لأنہا، اس لیے کہ واو جو ہے وسیلۃ لوصول المعنى الفعل الیہ، واو تو صرف معنی فعل کے جو معنی ہے وہ اس تک پہنچا رہی ہے، سرتوں کے معنی کو واو جبل تک پہنچا رہی ہے، بس اتنا کام ہے، نہ کہ واو نصب دے رہی ہے، وسیلہ ہے یہ وصول المعنى الفعل الیہ. والاصح جی نصبہ بالواو، صحیح، زیادہ صحیح کیا ہے؟ واو کے ذریعے سے نصب دینا. دیکھیے صاحب کتاب کچھ اور کہہ رہے ہیں، پہلے کیا کہا؟ نصب جو ہے وہ بعض لوگ، وہی اختلاف ہوا، کچھ نے کہا کہ واو معیت نصب دیتی ہے، کچھ نے کہا نہیں، واو تو صرف وسیلہ ہے ما فعل کے معنی کو اس تک پہنچانے کا، ناصب تو فعل یا شبہ فعل جو اس سے پہلا ہے وہ ہے. لیکن یہ کہہ رہے ہیں قول صحیح یہ ہے کہ واو کے ذریعے سے نصب دیا جائے، لأن الحکم بغیر النصب مفقود، اس لیے کہ بغیر نصب کے جو حکم ہے وہ فاقد ہے. مفعول ما کا اگر نصب نہ دیں گے تو بولیے، اگر واو نصب دے رہی ہے، وہ اگر فعل یا شبہ فعل نصب دے رہا ہے تو بولیے، نصب نہ دیں گے تو معنی، نصب نہ دیں گے تو معنی ہی حکم ہی مفقود ہو جائے گا، مفعول بما ہی نہیں رہے گا. اس کا مطلب مفعول ما ہونے کے لیے واو کے مائیت ہونا ضروری ہے، وہ واو مائیت نصب دیتی ہے. تین، الثالث ان المفعول معه يمتنع تقديمه مطلقا، مفعول ما کا اپنے عامل کو پر مقدم کرنا مطلقاً مانا ہے، چاہے کسی بھی صورت میں ہو، اس لیے کہ تعریف میں ہی ایک ایسی چیز کہہ دی، تعریف میں ہی ایک ایسی چیز کہہ دی کہ وہ اس کے ساتھ لگی ہوئی ہے، وہ آوے مائیت کے بعد ہو، جب تک بعد نہیں ہوگا تب تک ہو نہیں سکتا، اس لیے مقدم فلا يجوز ان يقدم على عامله، ٹھیک ہے، جائز نہیں کہ اس کو عامل کے اوپر، یعنی مفعول ما کو اس کے عامل کے اوپر مقدم کیا جائے. اجماع، اس بات پر اجماع، تمام علماء نحوین اس بات پہ اجماع رکھتے ہیں کہ مفعول ما کو مقدم نہیں کر سکتے اس کے عامل پر. ولا علی مصاحبہ، اور نہ ہی اس کے مصاحب پر، فی الصحیح، قول صحیح کی بنا پر آپ ولا یقال بھی نہیں کر سکتے. والجبل سرت، یعنی ولا علی مصاحبہ، اور اس کے مصاحب پر بھی مقدم نہیں کر سکتے، یعنی واو کے اوپر بھی مقدم نہیں کر سکتے، عامل کے اوپر بھی نہیں، واو کے اوپر بھی نہیں. فلا آپ نہیں کر سکتے والجبل سرتو، کیا آپ پورے کے پورے کو اس پہ فعل عامل پہ مقدم کرتے ہیں؟ نہیں. اور نہیں آپ ایسے کر سکتے سارا والنیلا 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 زیدن، کیا آپ واو بولیے نیل کو زید کے اوپر مقدم کر دیں؟ بس مصاحب یعنی جس کے ساتھ، سرتوں میں ہوں نا، میں نے سعید کے ساتھ، اور سارا زیدون والنیلا، سارا زیدون اور نیلا، تو نیل اور جس کے ساتھ ہے زید کے اس کے اوپر بھی نہیں، نہ تو عامل کے اوپر فعل یا شبہ فعل کے اوپر، اور نہ ہی وہ جس کے ساتھ یہ فعل انجام پایا اس کے اوپر بھی مقدم نہیں کر سکتے. لأن هذه الواو اصلها للعطف، اس لیے کہ یہ واو کی اصل کیا عاطفہ ہونا ہے. ثم استعملت للمصاحبہ، لیکن پھر اس کے بعد کہ وہ مصاحبت کے لیے استعمال ہو رہی ہے. والعاطفۃ لا يجوز فيها شيء من ذلك، اور عاطفہ میں ایسی کوئی چیز جائز ہے ہی نہیں کہ بھائی عاطف و معطوف بعد میں تو آتے ہیں. واو الرابع، چوتھا فائدہ، حق المفعول معه ان يسبقه فعل او شبهه، مفعول ما کا حق یہ ہے کہ اس سے وہ مسبوق ہو، یعنی اس کے اوپر سبقت دی گئی ہو فعل یا شبہ فعل کو، یعنی اس سے پہلے فعل یا شبہ فعل ہو.
مفعول ما کا حق کیا ہے کہ اس سے پہلے جو اس کا عامل ہے وہ کیا ہو، فعل یا شبہ فعل ہو جائے، شبہ فعل جیسے اسم الفاعل وغیرہ من المشتقات العاملۃ عملہ فعل، اور اس کے علاوہ اسم فاعل کے علاوہ دوسرے مشتقات کے جو اپنے فعل والا عمل کرتے ہیں، تو مفعول ما کا حق کیا ہے غلام علی، ان کے اوپر فعل یا شبہ فعل مقدم، غیر انه سمع من العرب، مگر یہ کہ عرب سے کچھ سنا گیا ہے، نصبہ بعد ما، مفعول ما کو ما کے بعد بھی منصوب سنا گیا ہے، وہ کیفہ کے بعد الاستفہامیت ہے، لیکن ما استفہامیہ اور کیفہ استفہامیہ کے بعد من غیر ان یلفظ بفعل، بغیر کسی فعل کے تلفظ کی، یعنی فعل نہ ہو کے۔ آپ دیکھیں ما انتا والطب، کیف انتا والدرس النحو، تم اپنے درس نحو کے ساتھ کیسے ہو، یعنی لہٰذا یہاں پہ نہ تو فعل ہے نہ شبہ فعل، فخرجہ النحویون، لیکن اس مثال کو کا سنا گیا ہے عرب سے، لیکن نحویین نے اس بات کو خارج کر دیا علی اضمار تکونو، کہ یہاں پہ تکونو مقدر ہے، و تقدیر، و تقدیر ایسے ما تکون انت والطب، تم اور طب کے ساتھ کیا کرتے ہو، یا کیف تکون والدرس النحو، تو یہاں پر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر بھی عامل فعل یا شبہ فعل ہی ہے، سمجھ میں آیا؟ تمرین انشاءاللہ کل پڑھ دیکھ کر کل آئیے گا، میز بین الواو المائیۃ والعطف انشاءاللہ، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ۔